الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم قال النبي صلى الله عليه وسلم حملة القرآن أولياء الرحمن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وأصحابه وبارك وسلم عليه دریا جو بہ رہا ہے سبحان تیری قدرت ہر قطرہ یہ کہہ رہا ہے سبحان تیری قدرت جو بار اٹھا نہ سکے ارض و جبال و افلاک انسان یہ سہ رہا ہے سبحان تیری قدرت بات بنتی نہیں جب بنا لیتے ہیں تیرا نام لے کر محفل سجا لیتے ہیں لفظ جب اشکوں کی صورت میں
وضو کرتے ہیں، لفظ جب اشکوں کی صورت میں وضو کرتے ہیں، آقا ہم تیری نعت بنا لیتے ہیں، روٹھ جاتا ہے جو اللہ، روٹھ جاتا ہے جو اللہ گناہگاروں سے، روٹھ جاتا ہے جو اللہ گناہگاروں سے، درود پڑھتے ہیں اللہ کو منا لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و اصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علی۔ زینت بزم، مشائخ عظام، نجوم بزم، حضرات علماء کرام اور اس اہم دینی علمی روحانی اجتماع میں تشریف لانے والے انتہائی قابل احترام بزرگوں، میرے عزیز نوجوان بھائیوں، ہم سارے کے سارے محبوب العلماء والصلحاء، زبدۃ الصالحین، حضرت اقدس حضرت مولانا پیر ذوالفقار نقشبندی اطال اللہ عمرہم وخلد ذکرہم کے فیوز اور برکات اور اکتساب فیض کے لیے سینکڑوں میلوں کا سفر کر کے یہ پروانوں کا، دیوانوں کا، مستانوں کا یہ اجتماع ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک ہمارے اس مرکز کی بہاروں کو اور پر بہار رکھے۔ میرے بہت ہی قابل قدر، قابل احترام دوستو، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اس کا فضل ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک نے جہاں اس ملک کو بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے، وہیں اللہ نے جہاں پاکستان کو علماء کی ایک بڑی تعداد، ایسے ثقات کہ جن پہ دنیا اعتماد کرتی ہے، اللہ نے وہ اس پاکستان میں ہمیں عطا کیے، تو پھر یہ میرے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے تصوف کی دنیا میں ایسا شیخ کامل آپ کو عطا کیا کہ جس پہ دنیا اعتماد کر رہی ہے۔ میرے بہت ہی قابل احترام دوستو، یہ انسانی جسم روح اور جسم سے مرکب ہے، اور آج پوری دنیا میں جس قدر محنت ہو رہی ہے وہ جسم پہ ہو رہی ہے۔ ہسپتال ہیں، کالج ہیں، یونیورسٹیاں ہیں، ادارے ہیں، حکومتیں ہیں، جتنا دنیا کا نظام آپ دیکھیں تو وہ جسم کی محنت میں لگا ہوا ہے۔
ہر طرف اس کو آسائش پہنچانے میں دن رات محنت ہو رہی ہے. اس کو زیادہ سے زیادہ کمفرٹ لائف کیسے دی جائے, اسے زیادہ سے زیادہ آسودگی کس طرح دی جائے. حالانکہ یہ جسم تو فانی جسم ہے, اس کی حقیقت یہ ہے کہ اگر روح نکل جائے تو روح نکلتے ہی سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اس کا نام مٹ جاتا ہے. جو ہی روح نکلی تو نام مٹ گیا, تو اب کیا نام ہوا کہ جی جنازہ کب اٹھے گا, جنازہ کب آئے گا. کوئی نہیں کہے گا حضرت پیر صاحب کب تشریف لائیں گے, کوئی نہیں کہے گا حضرت شیخ الحدیث کب غسل دیا جائے گا, کوئی نہیں کہے گا ڈاکٹر صاحب کو کب پنڈال پہنچایا جائے گا. سارے لائقے اور سارے اعزازات ختم. جنازہ کب اٹھے گا, جنازہ کب جائے گا, جنازے کا وقت کیا ہے. بس سارا کا سارا یہ جو ساری زندگی دوڑتا رہا, یہ ساری زندگی جس پہ لگائی رہی, بس روح نکلتے ہی ایک دم اس کا نام ہی ختم ہو گیا اور نام اب جنازہ بن گیا. آنکھ موجود, کان موجود, ناک موجود, سارا جسم موجود, لیکن اس کے باوجود اسے جنازہ کہا گیا. پتہ یہ چلا کہ اصل یہ سواری تھی, سوار روح تھی. اور آج دنیا میں ایسے ہے کہ جیسے آپ کسی کے گھر جائیں, ایک اچھی گاڑی پہ چلے جائیں, تو آپ جب گھر پہنچیں تو گھر والے لوگ گاڑی کے ارد گرد ہو جائیں. کوئی گاڑی کا ڈیش بورڈ دیکھ رہا ہے, کوئی روم دیکھ رہا ہے, کوئی ٹائر دیکھ رہا ہے, کوئی بونٹ دیکھ رہا ہے, مہمان کھڑا ہے چپ چاپ. تو لوگ کہیں گے, بلکہ وہ خود کہے گا کہ میں چلوں کی بستی میں آ گیا ہوں, میں کسی پاگلوں کی بستی میں آ گیا ہوں. اور جب دنیا ساری آج جسم پر محنت کرتی ہے تو محبوب دو عالم فرماتے ہیں, والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله, یہ بے وقوف ہیں, یہ بے وقوف لوگ ہیں. والعاجز من اتبع نفسه هواها, کہ جس نے اپنی خواہشات نفسانی کی پیروی کی, وتمنى على الله, اللہ پر امید باندھے رکھی کہ جی وہاں جائیں گے تو دیکھا جائے گا, وہاں جائیں گے تو دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے. فرمایا یہ بے وقوف انسان ہے, یہ بے وقوف انسان ہے. دانا کون ہے؟ فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. ہاں دانا انسان وہ ہے جس نے اپنی زندگی میں اپنی خواہشات نفسانی کو کچلا اور وہ عمل کرتا رہا جو مرنے کے بعد کام آئیں گے. اور یہ عمل جب کرتا ہے تو پھر عمل کرتا ہے بڑوں سے سیکھ کر کرتا ہے, اور یہی عمل سیکھنے کے لیے ہم سب یہاں پہ آئے ہیں. میرے بہت ہی قابل احترام دوستو, اختصار کے ساتھ میں اس اہم اجتماع میں, کیونکہ پتہ یہ چلا کہ سب سے اہم چیز روح ہے اور تزکیہ باطن کے لیے ہم سارے یہاں پہ آتے ہیں, اپنے مشائخ سے تزکیہ لیتے ہیں. تو تزکیہ باطن کیسے ہوتا ہے, یہ کتنی اہم ہے, ہوتا کیسے ہے, اس کے طریقے کیا ہیں, تو میں قرآن کریم سے سب سے پہلے تو اہمیت پوچھتا ہوں تو میرا رب مجھے بتاتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس
وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. دنیا میں کوئی آدمی کوئی بڑا آدمی بات کرے اس کی بات کو لوگ بڑی توجہ سے سنتے ہیں، لیکن اگر وہ بڑا آدمی قسم اٹھا کر بات کرے تو اس کی بات کو یقیناً مانا جاتا ہے. کائنات کا خالق اللہ، کائنات کا مالک اللہ، کائنات کا رازق اللہ، سب کو کھلانے والا، سب کو پلانے والا، سب کی پرورش کرنے والا، سب کی بگڑی بنانے والا میرا اللہ ایک نہیں، سات قسمیں اٹھا رہا ہے، سات قسمیں. اور ایک اعتبار سے دیکھا جائے تو 11 قسمیں بنتی ہیں. 11 قسمیں اٹھا کر میرا رب کیا فرماتا ہے؟ قد افلح من زکاہا، وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنا تزکیہ باطن کر دیا. رب العالمین، وہ تزکیہ ہوتا کس طرح ہے؟ کس طرح تزکیہ ہوگا؟ تو امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تزکیے کے طریقے کون کون سے ہیں. اہل علم نے قرآن و سنت سے اقتصاب فیض کر کے بڑا مختصر کر کے نسخہ بیان کر دیا. نسخہ بڑا آسان ہے. فرمایا تزکیے کی پہلی منزل، پہلی سیڑھی، فرمایا تم باوضو رہا کرو. آئے آئے، تم باوضو رہا کرو، اس لیے کہ رب العالمین فرماتے ہیں میرے بندے، ترمذی کی روایت، اس کی تعبیر کر رہا ہوں، وہی الفاظ نہیں، تعبیر کر رہا ہوں کہ جب تم وضو کرنے بیٹھتے ہو تو گویا میرا رب یوں فرما رہا ہے کہ میرے بندے جتنی دیر تو آزاد ہو رہا ہوتا ہے اتنی دیر میں تمہارے گناہ دھو رہا ہوتا ہوں. اب یہ تزکیے کا سب سے پہلے آسان سا نسخہ کہ ہم آج مجمع سے جائیں اور ایک چیز لے کے جائیں کہ جی ہم ہمیشہ باوضو رہیں گے. یہ پہلی چیز، باوضو رہنا. اور ایک روایت نظروں سے گزری، فرمایا جو باوضو رہتا ہے اللہ اس پہ رزق کی تنگی بھی ختم فرما دیتے ہیں. اللہ اکبر. لہذا رزق کی تنگی ختم، ادھر سے باطن کی پاکیزگی شروع. اب تزکیے کا دوسرا طریقہ، دوسرا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر گناہ ہو جائے، اگر گناہ ہو جائے، بندہ گناہوں کا پتلا ہے، اگر گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، تو فرمایا فوراً نیکی لا. گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، فرمایا فوراً نیکی لا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے نیکی میں یہ قوت رکھی ہے کہ وہ گناہ کو کھا جاتی ہے. ان الحسنات یذہبن السیئات، حسنات میں یہ قوت ہے کہ وہ گناہوں کو چاٹ جاتی ہے. کہیں غلطی ہو جائے فوراً نیکی لیا، لیکن ایک گناہ اتنا شنیع، اتنا کبیرہ، اتنا بڑا کہ تمہارے زندگی کے تہجد، تمہارے اذکار، تمہارے حج، تمہاری زندگی کی جتنی عبادات ہیں، نیکی میں قوت ہے، گناہ کو کھاتی ہے. لیکن ایک گناہ اتنا بڑا ہے کہ وہ ساری زندگی کی نیکیوں کو چاٹ جاتا ہے،
اور وہ گناہ ہے اللہ کی ذات اور اس کے اسماء اور صفات میں کسی کو شریک ٹھہرا دینا. یہ اتنا کبیرہ گناہ ہے کہ اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو، اس کی زندگی کے سارے حسنات کو مٹا دیتا ہے. لہذا ایک تو رہنا ہے ہم نے پاکیزہ، اور دوسرا رہنا ہے ہم نے اپنے آپ کو گناہوں سے مٹا کر. اور پاکیزہ جب رہیں، ایک ہے جسم کی پاکیزگی، اور یہاں پہ اللہ نے بڑی عجیب بات فرمائی، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. یہ علماء بیٹھے ہیں تو یہ مضارع ہے، تو مطلب یہ ہوا اللہ محبوب رکھتے ہیں اور رکھتے رہیں گے، اللہ محبوب رکھتے ہیں رکھتے رہیں گے. کن کو؟ توابین کو اور متطہرین کو. پتہ یہ چلا کہ یہ دو عمل ایسے ہیں، توبہ اور طہارت، کہ جو بندے کو اللہ کا محبوب بنا دیتی ہیں، جو بندے کو اللہ کا محبوب بنا دیتی ہیں. اور یاد رکھو، متطہر صرف یہ نہیں کہ آپ نے وضو کر لیا سکتے. لہذا دو چیزیں، ایک تو ہو گیا جسم کو پاک کرنا، اور پھر اس کے اندر اپنے خیالات احساسات کو پاک کرنا. دوسرا ہو گیا اگر کہیں غلطی ہو جائے، اگر کہیں گناہ ہو جائے، تو اس غلطی اور گناہ کے وقت، اس غلطی اور گناہ کے وقت فوراً نیکی لے آئے، وہ نیکی گناہ کو چاٹ جاتی ہے. اب تزکیے کا تیسرا طریقہ، اور وہ تیسرا طریقہ کیا ہے، اور وہ میں نہیں، میرا رب بتاتا ہے. فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا ما لکم لا ترجون للہ وقارا. عظمتوں والے رب نے فرمایا، او میرے بندو استغفروا ربکم، تم جتنے گناہ لے کے آ جاؤ، تم میرے دروازے پہ گڑ گڑانے والے، آنسو بہانے والے بن جاؤ، تمہارا آنسو زمین پہ بعد میں گرے گا، میری بارگاہ میں پہلے قبول ہو جائے گا. استغفروا ربکم، اس لیے کہ میں تمہارا رب، تمہاری توبہ کے انتظار میں ہوں. تم گڑ گڑا کر، آنسو بہا کر توبہ کرنے والے بنو. استغفروا ربکم، میرے رب نے یہاں ربوبیت کا تذکرہ کیا، اور انبیاء نے جب دعا مانگی تو وہاں بھی ربنا کہہ کر دعا مانگی، اس لیے کہ میرا رب بتانا چاہتا ہے مجھ سے مغفرت طلب کرنے سے پہلے، میرے سامنے دست سوال دراز کرنے سے پہلے، تم ایک رشتے کا ذکر کرو جو میرے اور تمہارے درمیان ہے، اور وہ رشتہ ہے ربوبیت والا. میں ہوں تمہیں پالنے والا، میں ہوں تمہیں پالنے والا. تو ماں کے پیٹ میں تھا، میں نے تین اندھیروں میں تمہیں بنایا، تین اندھیروں میں میں نے تجھے تخلیق کیا. اور دنیا میں جو بھی آرکیٹیکٹ بنانے والا ہے، وہ کسی ٹھوس چیز پر ڈیزائن کرتا ہے،
اور وہ کسی روشنیوں میں ڈیزائن کرتا ہے، لیکن رب العالمین نے فرمایا جب میں نے تجھے ڈیزائن کیا ٹھوس چیز پہ نہیں کیا، پانی کے ایک قطرے پہ کیا، پانی کے ایک قطرے میں کیا، روشنیوں میں نہیں، تین اندھیروں میں کیا، اور تین اندھیروں میں کبھی ایسا نہیں کہ ناک کہیں اوپر لگ گئی، کان چھوٹا دوسرا پڑا، ایک لب چھوٹا دوسرا پڑا، نہیں نہیں، میرا رب بتاتا ہے ان تین اندھیروں میں نے تمہاری پلکوں کو بھی ٹیڑھا نہیں ہونے دیا، میں نے تمہاری بہوں کو بھی ٹیڑھا نہیں ہونے دیا، نہ یہ تو بڑی بات ہے، میں نے تیرے پوروں پر وہ نشان لگائے جو قیامت تک دوسرے پورے پہ آئیں گے ہی نہیں، اور صرف جب تیرے جسم میں جان آئی تو تُو نے وہاں پکارا میرے ربا میں بھوکا ہوں، میں نے تیرے ماں کی پیٹ میں تیری خوراک کا انتظام کیا، تیرے پیٹ کے ساتھ پائپ لگا دیا، میں نے وہ پائپ تیرے منہ میں نہیں رکھا، اس لیے نہیں رکھا کہ کل تیرے اسی منہ سے میرا اور میرے محبوب کا ذکر ہونے والا ہے، اسی منہ سے میرا اور میرے محبوب کا ذکر ہونے والا ہے، میں نے جب تو بے بس تھا میں نے تیرے دہن کو تیرے منہ کو پاک رکھا، آج تجھے تھوڑا سا اختیار ملا ہے میرے بندے، آج بھی اپنے منہ کو ذرا پاک رکھنا، اس لیے کہ اسی سے تو میرا پاکیزہ، اسی سے تو میری عظمتوں والا، میری کبریائی والا، میرا نام لے گا، میرے محبوب کے تذکرے کرے گا، ہائے ہائے، اس رشتے کا تذکرہ کر کے فرمایا استغفروا ربکم، ہائے ہائے، میرے ربا ماں کی پیٹ میں بھی کھلانے والا تو، وہاں بھی پلانے والا تو، معاف فرما دے، استغفار کر اپنے رب کے سامنے، کیوں، انہو کان غفارا، وہ بڑا غفار ہے۔ یہاں پر ایک بات کہنا چاہتا ہوں، قرآن کریم نے ایک جگہ ذکر کیا، یا حسرتن علی العباد، یا حسرتن علی العباد ما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، رب العالمین افسوس کا اظہار کرتے ہیں، یا حسرتن علی العباد، افسوس ہے بندوں پر، کن پہ، یا حسرتن علی العباد ما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، رب العالمین اس آیت کریمہ میں اتنی بڑی وعید فرما رہے ہیں کہ ایک دن بیان کرتے کرتے گویا میرے اللہ نے اس عاجز کے دل پہ یہ بات ڈال دی، بڑی وعید، وہ کیا، دوسری جگہ فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اے میرے محبوب کہہ دیجئے میرے بندوں کو، آئے ہائے، چور ہے تو کیا ہوا، بندہ تو میرا ہے، ڈاکو ہے تو کیا ہوا، بندہ تو میرا ہے، قاتل ہے تو کیا ہوا، بندہ تو میرا ہے،
دنیا بھر کے گناہوں کا تذکرہ ہو میرے محبوب بتا دیجئے یا عبادی، یہ یا نسبت والی یہ میرے بندے ہیں، میں معاف کرنے والا، میں غفار ہوں، میں ستار ہوں، میرے بندے ہیں نا، یا عبادی یہ میرے بندے، انہیں بتا دیجئے لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا. کیوں؟ علماء کی موجودگی میں جسارت کر رہا ہوں. فرمایا دنیا میں لوگوں کے اپنے اپنے شوق ہیں، کسی کا شوق بٹیر لڑانا، کسی کا شوق کتے لڑانا، کسی کا شوق بندے لڑانا، اور کسی کا شوق مولوی لڑانا، یہ بھی شوق ہے. مختلف شوق ہیں، اور اسی طرح میرے محبوب کا شوق. اللہ کے محبوب نے فرمایا میرا شوق میری نماز ہے. محبوب دو عالم کا شوق نماز. رب العالمین تیرا شوق کیا ہے؟ رب العالمین نے فرمایا میرا شوق میرا بندہ گناہ کرتا جائے، توبہ کرتا جائے، میں اسے معاف کرتا چلوں. میرا شوق میرا بندہ غلطیاں کرتا جائے، میرے سامنے گڑ گڑاتا جائے، میرے سامنے آنسو بہاتا جائے، میں اسے معاف کرتا جاؤں. میں نے کوئی بڑک نہیں مار دی. یہ تو ہر نماز کے بعد دعا کرتے ہو آپ، ہر نماز کے بعد دعا کرتے ہو. ان اللہم انک عفون تحب العفو فاعف عنا یا غفور. آپ دعا کرتے ہیں تحب العفو، آپ کو معاف کرنا پسند ہے. اس معاف کرنے کو تحب کا ترجمہ میں شوق کے ساتھ کر دیتا ہوں، کہ جسے میرے رب کو معاف کرنا جس کا شوق ہے، وہ رب فرماتا ہے استغفروا ربکم. اب جو بات کہنا چاہتا تھا، کہتے ہیں بڑی حساس جگہ پہ بات لے آیا ہوں، بس اسے توجہ سے سننا. چور کے لیے کہا یا عبادی، ڈاکو کے لیے، دنیا بھر کے ہر گناہگار کے لیے یا نسبت والی میرے رب نے لگا دی، لیکن جب نبی کے گستاخ کی باری آئی تو رب نے سب سے پہلے یا نسبت والی ہٹا دی. یا حسرتن علی العباد، ڈاکو تو میرا بن سکتا ہے، چور تو میرا بن سکتا ہے، زانی تو میرا بن سکتا ہے، لیکن میرے انبیاء کا گستاخ میرا نہیں ہو سکتا. انبیاء کا گستاخ میرا نہیں ہو سکتا. تو یاد رکھو کہ جو حکم اصل کا ہوتا ہے وہی اس کے نائب کا ہوتا ہے. جو حکم اصل کا ہوتا ہے وہی اس کے نائب کا ہوتا ہے. اگر انبیاء کی گستاخی کرنے والا اللہ کی ذات کی نسبت سے ہٹ گیا، تو پھر علماء کی گستاخی کرنے والا، اولیاء کی گستاخی کرنے والا، صلحاء کی گستاخی کرنے والا پھر بلندیوں پہ کیسے پہنچے گا؟ اس لیے میرے بھائی، سب سے بڑی چیز اپنے پلے تو کچھ نہیں. آپ ذمہ دار لوگ ہو، گندم خریدتے ہو بیچتے ہو، گندم کے ساتھ کچرا بھی آ جاتا ہے، وہ بھی تول میں آ جاتا ہے، وہ بھی قیمتی بن جاتا ہے،
کچرا الگ ہو تو کوئی خریدار نے گندم سے جڑا، کنکر گندم سے جڑا، قیمتی بن گیا۔ پتہ چلا بندہ اللہ والوں سے جڑ کر قیمتی بن جایا کرتا ہے۔ کیا فرمایا؟ نسبت مصطفیٰ، نسبت مصطفیٰ۔ یہ جتنے اولیاء ہیں، جتنے مشائخ ہیں، یہ ہمیں ادھر جوڑنے کی تو محنت کر رہے ہیں نا، اسی نسبت کی تو محنت ہو رہی ہے۔ نسبت مصطفیٰ بڑی چیز ہے۔ ناز کی توہین سے، طلبہ کی توہین سے اپنے آپ کو محفوظ رکھو، اس لیے کہ یہ نسبت ہی کٹ جاتی ہے۔ تو فرمایا تزکیے کا تیسرا حصہ، استغفروا ربکم انہ کان غفارا۔ کثرت کے ساتھ استغفار کرنے والے بن جاؤ۔ انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین۔ استغفار کرتے جاؤ، رب نے فرمایا گناہ معاف کر دوں گا، بارشیں کثرت سے دوں گا۔ استغفار کرتے جاؤ، بیٹے دوں گا، مالوں میں بڑھوتری دوں گا۔ میرا رب فرماتا ہے تمہارے دریاؤں کو بھر دوں گا، تمہارے باغات پھل دینے لگیں گے۔ پھر میرا رب بڑی عجیب بات فرماتا ہے، مالکم مالکم لا ترجون للہ وقارا۔ دنیا کے سامنے بھیک مانگنے والوں، اپنے اللہ سے امیدیں کیوں نہیں باندھتے؟ اپنے اللہ سے عزت کی امید کیوں نہیں رکھتے؟ دنیا بھر کے سامنے کشکول لے کر جانے والوں، اپنے اللہ کے ساتھ، اپنے اللہ کے ساتھ عزت والا معاملہ اس سے طلب کرو۔ اور اس سے طلب کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ استغفروا ربکم، استغفروا ربکم۔ تم اپنے رب سے گناہوں کی معافی مانگو۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی ایک سفر میں قافلے سے بچھڑ گئے، ایک مسجد میں قیام کیا، عشاء کی نماز کے بعد مؤذن نے کہا بابا مسجد میں کوئی قیام نہیں کر سکتا، اٹھ جائیں۔ تو قریب ایک شخص، اس نے کہا آپ میرے مہمان بن جائیں۔ لوہے کا کام کرنے والا مزدور قسم کا انسان، امام احمد بن حنبل اس کے مہمان بنے۔ لیکن اس کے معاملات میں ایک عجیب چیز نظر آئی، جو کچھ کر رہا ہے ساتھ کہہ رہا استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اور جب صبح ہوئی امام احمد نے پوچھا میں نے تیرے معاملات میں ایک عجیب چیز دیکھی، تو کثرت سے استغفار کرتا رہتا ہے۔ کہنے لگا جب سے قرآن کی یہ آیت میری نظروں سے گزری، استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اس دن سے میں نے استغفار کو معمول بنایا۔ اللہ نے جو اللہ سے مانگا اللہ نے پورا کر دیا، جو اللہ سے طلب کیا اللہ نے پورا کر دیا۔ ایک دعا ابھی تک پوری نہیں ہوئی، بڑا بڑی تڑپ ہے، بڑی تمنا ہے، پتہ نہیں وہ دعا کب پوری ہوگی۔ میں تو مزدور آدمی ہوں، سنا ہے امام احمد بہت بڑا آدمی ہے، بڑا محدث ہے، بڑا عالم ہے، بڑا اللہ والا ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، میں اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، لیکن حالات نہیں ہے کہ میری اور اس کی ملاقات ہو سکے۔ امام احمد کی آنکھوں میں آنسو ہیں، کہنے لگے تیرے استغفار کی قوت نے احمد کو تیرے گھر میں پہنچا دیا۔ جو گرے زمین پر
جو گرے زمین پر میرے اشک ستارے, جو گرے زمین پر میرے اشک ستارے, چمک اٹھا فلک پر میری بندگی کا تارا. یہ دنیا جب اللہ کے سامنے رونے والی تھی تو پھر دنیا اس کے سامنے روتی تھی, آج یہ دنیا کے سامنے روتے ہیں اور آج دنیا اس پہ ہنس رہی ہے. آج ہمارے اکابر کے ساتھ ان اجتماعات میں ہم آ کر اہل اللہ کے پاس بیٹھ کر اپنے تزکیے کو کرتے ہوئے, اپنی دل کی دنیا کو پاک کرتے ہوئے, ان آنسوؤں کے ساتھ, یہ فائر برگیڈ میرے اللہ نے انسان کے ساتھ لگا دیے. یہ دو آنسو ایسے ہیں جو گناہوں کی آگ کو بجھا دیتے ہیں. لہٰذا اللہ سے استغفار کرنا, باوضو رہنا, گناہ ہو جائے تو اس کے ساتھ نیکی کرنا, تیسرا ہے استغفار. اور تزکیے کا آخری حصہ العیاذ باللہ, اگر دنیا میں یہ تین کام کوئی بدنصیب نہ کر سکا تو پھر تزکیے کا آخری حصہ وہ جہنم کا عذاب ہے, وہ جہنم ہے. اس لیے کہ مسجد میں ناپاک آدمی نہیں آ سکتا, اسی طرح جنت میں گناہگار نہیں جا سکتا. پہلے گناہ معاف پھر جنت میں جائے گا, اور اگر دنیا میں نہیں معاف کروا سکا تو پھر جہنم میں جو مومن جائے گا اس کو جو سزا ملے گی وہ تہذیباً ہوگی, تہذیباً, اور کافر کو جو سزا ملے گی وہ تعذیباً ہوگی, اس کو عذاب کی صورت میں ملے گی. مومن کو جو ملے گی یہ جس طرح سونا بٹھی میں ڈالا اور اس کی میل صاف ہو گئی تو پھر شوکیس میں سجایا جاتا ہے, اس کا زیور بنایا جاتا ہے, اسی طرح اس مومن کے اوپر سے گناہ کی میل اتار کر جنت کی بہاروں میں اسے بسایا جائے گا. میرے قابل احترام دوستو, آئیے ہم ان چار بنیادی چیزوں کو لے کر یہاں سے نکلیں اور اپنی دل کی دنیا کو بدلنے کی محنت کریں, اپنے اکابر پر اعتماد کریں, اپنے مشائخ پر اعتماد کا تعلق کریں. یہ اللہ کا کرم ہے. آج جب ہم بیٹھ کر بات کرتے ہیں فلاں بزرگ کی حکایتیں, یاد رکھنا اس بندہ عاجز کا یہ جملہ, ایک وقت آنے والا ہے کہ لوگ آپ کو دیکھ دیکھ کر روئیں گے کہ آپ کو ان مشائخ کی صحبت نصیب ہوئی ہے. لہٰذا اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں یہ ہمارا مرکز ہے, اس مرکز کی بہاروں کو میرا رب صدا قائم دائم رکھے. آپ اپنی دعاؤں میں بھی ہمیں یاد رکھیں. اللہ وحدہ لا شریک, ہمیں ہم نے جو کچھ کہا سنا اس میں عمل کی توفیق عطا فرمائے. خوشبو ہے دو عالم میں تیری, اے گل چیدہ کس منہ سے بیاں ہوں تیرے اوصاف حمیدہ. تجھ سا کوئی آیا ہے نہ آئے گا جہاں میں, دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Yeah.